بارہ دیگر صلوات پڑھی ہوں. سرکار امیر المومنین دی شان چ قصیدہ لکھے تاں سامنے پیش کر لیں گے. صلوات پڑھو محمد والے محمد. دیرے نا نار یا علی آپ کو مانا جائے, یا علی آپ کو مانا جائے, اور جہنم میں زمانہ جائے. ہائے ہائے, یا علی آپ کو مانا جائے. ہائے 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 جی, ماشاء اللہ. یا علی آپ, یا علی آپ کو مانا جائے, کیوں اور جہنم میں زمانہ جائے, یا علی آپ کو مانا جائے. صلوات پڑھو محمد. بڑی توجہ نال میرے شیراں شیراں تے میرے لفظاں تے غور رکھنا. ہر طرف گونجے حیدر حیدر, ہر طرف گونجے حیدر حیدر, جہاں بہلول دیوانہ جائے. آئے آئے واہ واہ, جہاں بہلول دیوانہ جائے, اور جہنم میں زمانہ جائے, یا علی آپ کو مانا جائے. صلوات پڑھو. ایک عقیدے والا شیر تھوڑی نظر کر لگا. دل میں رکھتا ہے جو بغضِ حیدر, دل میں رکھتا ہے جو بغضِ حیدر, اس کا سجدہ بھی نہ مانا جائے. آئے ہائے ہائے جیو, واہ واہ, یا علی. دل میں رکھتا ہے جو بغضِ حیدر, اس کا سجدہ بھی نہ مانا جائے, اور جہنم میں زمانہ جائے, یا علی آپ کو مانا جائے. ساری کائنات رزق سرکار امیر المومنین دا صدقہ کھاندی ہے. صلوات پڑھو محمد والے محمد ذات تے. ملتا ہے آج بھی نجف سے سب کو, ملتا ہے آج بھی
نجف سے سب کو اپنا جائے یا بیگانا جائے. ہائے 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 ہائے. یہ وہی در ہے جہاں سے راہب, یہ وہی در ہے جہاں سے راہب لے کے بیٹوں کا خزانہ جائے. یا علی آپ کو مانا جائے, اور جہنم میں زمانہ جائے. یا علی آپ کو مانا جائے. سلام اللہ. جو ان کے لال کا فرش عذاب چھاتا ہے, میں کیا بتاؤں کیسا شرف وہ پاتا ہے. بطول آتی ہیں مہمان بن کے مجلس میں, وگر نہ کون غریبوں کے گھر میں آتا ہے. وہ لینے آتی ہے پرساں, یہ ان کا ہے احسان. کہاں غریب کا گھر اور کہاں حسین کی ماں, کہاں غریب کا گھر اور کہاں حسین کی ماں. ورون آتی ہے پرسے کو باخدا ورنا, کہاں غریب کا گھر اور کہاں حسین کی ماں, کہاں غریب کا گھر اور کہاں حسین کی ماں. وہ ساتھ سارا مریم کو لے کے آتی ہے, وہ سورہ فرش عذاب جب قدم بڑھاتی ہے, لپٹ کے آتے ہیں قدموں سے ان کے کون مکان. کہاں غریب کا گھر اور کہاں حسین کی ماں, کہاں غریب کا گھر اور کہاں حسین کی ماں. نہ خلد میں انہیں ایک پل بھی چین آتا ہے, نہ خلد میں انہیں ایک پل بھی چین آتا ہے. غم حسین انہیں ہر گھڑی رلاتا ہے, جہاں وہ مجلس شبیر وہ پہنچتی ہے وہاں. کہاں حسین غریب کا گھر اور کہاں حسین کی ماں, کہاں غریب کا گھر اور کہاں حسین کی ماں. سلام. میں خوش نصیب ہوں مجھ پہ کرم حسین کا ہے,
मैं खुश नसीब हूँ मुझ पे करम हुसैन का है, अता किया हुआ सारा भरम हुसैन का है। मैं खुश नसीब हूँ मुझ पे करम हुसैन का है। सलावत पढ़ो। यजीदियत को हुए सर निगो जमाना हुआ, यजीदियत को हुए सर निगो जमाना हुआ, बुलंद आज भी लेकिन अलम हुसैन का है। मैं खुश नसीब हूँ मुझ पे करम हुसैन का है। मैं मोतबर हूँ जामे हुसैन के सदके, मैं मोतबर हूँ जामे हुसैन के सदके, कसम खुदा की मेरे दम में दम हुसैन का है। मैं खुश नसीब हूँ मुझ पे करम हुसैन का है। नारा हैदरी।